आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल, हक की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं नौशी। नाज़रीन, आज 11 नवंबर है और आज अजीम मुजाहिद आज़ादी मुल्क के पहले वज़ीर तालीम भारत रत्न मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की यौम पैदाइश है। आइए इस खुसूस में पेश खिदमत है हमारे चैनल सिटी इंडिया न्यूज़ की ये खुसूसी पेशकश। आपको ये याद रखना चाहिए कि दुनिया में हर जिम्मेदारी के तकाजे हैं और वो तकाजे पूरे करने पड़ते हैं। दुनिया में ठोकरें उन्हीं को लगती हैं कि जो चलते हैं, जो पांव तोड़ कर बैठ जाते हैं उन्हें कभी ठोकर नहीं लगती। गिरते वही हैं कि जो दौड़ेंगे। क़याम पाकिस्तान के बाद मुजाहिद आज़ादी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने दिल्ली की जामा मस्जिद में मुसलमानों से खिताब करते हुए जो बात कही थी वो सब कुछ सच हुआ और आज भी हो रहा है। पाकिस्तान के क़याम का सिर्फ एक ही नतीजा निकला है और वो ये है कि बरसग़ीर में मुसलमानों की हैसियत कमज़ोर होकर रह गई है। ये हिंदुस्तान में रह जाने वाले करोड़ों मुसलमान जो फाशिस्ट ताकतों के मंसूबाबंद साजिशों का शिकार हुए हैं, उनकी पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान उनकी कोई भी मदद ना कर सकेंगे और इसी तरह से पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान माशरती और इक़्तिसादी कमज़ोरी और सियासी पसमानदगी का शिकार रहेंगे। इस तरह हिंदुस्तान में बसने वाले मुसलमान उनकी कोई मदद ना कर सकेंगे। क्या ये बात गौर करने की नहीं है कि जब तक़सीम की बुनियाद ही हिंदू और मुसलमान की अदावत पर रखी गई थी तो पाकिस्तान के क़याम से ये एक आइनी शक्ल इख्तियार कर गई है और इसका हल अब और ज़्यादा मुश्किल हो गया है। इस तरह ये दोनों मुल्क खौफ व हरास के तहत अपने अपने मुल्क के फ़ौजी अखराजात बढ़ाने पर मजबूर रहेंगे और माशी तरक्की से महरूम होते चले जाएंगे। क़याम पाकिस्तान के बाद मुजाहिद आज़ादी मौलाना आज़ाद ने दिल्ली की जामा मस्जिद में मुसलमानों से खिताब करते हुए ये बात कही थी और इसको सुनने के बाद ऐसा लगता है जैसे इन्हें आने वाले दिन बिल्कुल साफ दिखाई दे रहे थे। जो इन्होंने कहा था वो सब कुछ हुआ है और आज भी हो रहा है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत का अहाता करना कुछ ऐसा है जैसे किसी समंदर की हदबंदी करना। दानिश्वर, दूरंदेश, सियासतदान, मुफक्किर, फ़लसफ़ी, ख़तीब, सहाफ़ी और आला मर्तबा मुज्तहिद जैसे अलक़ाब में भी उनको कैद नहीं किया जा सकता। मौलाना ने सिर्फ हिंदुस्तान की आज़ादी में अहम किरदार अदा नहीं किया बल्कि आज़ादी के बाद वज़ीर तालीम की हैसियत से इन्होंने मुल्क की तामीर में अपने अनमिट नक़ूश छोड़े हैं। मौलाना ऐसी शख्सियत के मालिक थे कि ज़िंदगी के हर शोबे में उनकी गरां क़दर ख़िदमत है। हकीकत तो ये है कि मौलाना के इल्म और सलाहियतों का फ़ायदा महात्मा गांधी, नेहरू और पटेल ने उठाया, लेकिन मुसलमानों ने उनकी सलाहियतों को पहचाना ही नहीं और उनको कांग्रेस के कायद के तौर पर ही देखते रहे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद 1888 में दुनिया के मुक़द्दस तरीन मकाम मक्का मौज़मा में पैदा हुए। अरबी आपकी मादरी ज़बान थी। 1895 में वो कलकत्ता पहुँचे। यहाँ उनकी बाकायदा तालीम शुरू हुई। अल्लाह ने उन्हें हाफिज़ा और ज़हानत की दौलत से फराख दिली के साथ नवाजा था। इन्होंने 13-14 बरस की उम्र में ही फ़क़ा, हदीस, मंतक, अदबियात पर उबूर हासिल कर लिया था। अपने वालिद मौलाना खैरुद्दीन के अलावा मौलवी इब्राहिम, मौलवी मोहम्मद उमर, मौलवी सादत हसन वगैरह से इब्तिदाई तालीम हासिल की। मेरी जो तालीम हुई तो वो तो पुराने ढंग पर हुई, जिस तरह पुराने ढंग पर तालीम हमारे देश में हुआ करती थी अंग्रेजी ज़माने से पहले, उस ढंग पर तालीम हुई थी। घर पर पढ़ाने वालों को उन्होंने रखा था और मैं पढ़ता था। तो मैं स्कूल की तालीम से तो मैं वाकिफ नहीं हूँ।
میں نے اسکول یا کالج جس طرح آج کل کے ہوا کرتے ہیں اس طرح کی میں نے تعلیم پائی. آپ نے 10-11 برس کی عمر میں شعرگوئی کا آغاز کیا اور مولوی عبدالواحد کی تجویز پر آزاد تخلص پسند کیا. بعد میں نثر نگاری کی طرف توجہ کی. مولانا کا عقیدہ تھا کہ قرآن ہماری زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. مولانا کی ادبی، سماجی، تاریخی اور سیاسی تحریروں میں قرآن کے حوالے موجود ہیں. ناظرین، آئیے اب ڈالتے ہیں مولانا کی صحافتی صلاحیتوں پر ایک خصوصی نظر. مولانا نے 31 جولائی 1906 کو ہفتہ روزہ الہلال کا پہلا شمارہ شائع کیا. اس کا اہم مقصد ہندوؤں اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرنا تھا. حکومت نے الہلال پریس کو ضبط کر لیا تو مولانا نے البلاغ کے نام سے دوسرا اخبار جاری کیا اور اس طرح مولانا نے اپنی جریدوں اور تصانیف سے ملک کی جدوجہد آزادی میں کافی اہم رول ادا کیا ہے. بھی آپ کے قبضے میں نہ تھا، آپ کی بے امنی بھی آپ کے قبضے میں نہ تھی. جب کبھی ملک میں بد امنی ہوتی تھی تو آپ اپنے طرف نہیں دیکھتے تھے، ان کے طرف دیکھتے. جب آپ کو کوئی تکلیف و پریشانی ہوتی تھی آپ ان کے آگے مجبور ہوتے تھے کہ اپنا ہاتھ بڑھائیں. لیکن آج وہ نہیں ہے. آج اپنی قسمت کے آپ خود مالک ہیں، اور اگر آپ مالک ہیں اور میدان میں کھڑے ہوئے ہیں تو یہ یاد رکھیے کہ طرح طرح کی آزمائشیں پیش آئیں گی. کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اپنے کو آزمائش میں ڈالے، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ غموں اور دکھوں میں اپنے کو ڈالے. لیکن اگر ہم نے ذمہ داری کا بوجھ اٹھایا ہے تو طرح طرح کی پریشانیاں ہمیں پیش آئیں گی. اگر ہم میدان میں دوڑ رہے ہیں تو قدم قدم پر ہم کو ٹھوکروں سے دوچار ہونا پڑے گا. اس سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے، اس سے ہمیں اکتانا نہیں چاہیے. مرد بن کر ان تمام ذمہ داریوں کو اٹھانا چاہیے اور ان پریشانیوں کا مقابلہ کرنا چاہیے. مولانا ایسی شخصیت کے مالک تھے کہ زندگی کے ہر شعبے میں ان کی گراں قدر خدمات رہی ہیں. مولانا ابوالکلام آزاد ایک سچے محب وطن تھے اور انہوں نے ملک کی آزادی میں مہاتما گاندھی اور اس وقت کے صف اول کے سیاسی رہنماؤں کے شانہ بشانہ کام کیا ہے. تحریک خلافت کی مہاتما گاندھی کی تائید نے اس وقت مولانا کے دل پر کافی گہرا اثر کیا، جس کی وجہ سے وہ گاندھی جی کے کافی قریب ہو گئے. تحریک عدم تعاون، ہندوستان چھوڑ دو تحریک اور دیگر ستیاگرہوں میں مولانا نے بہت ہی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، جس کی وجہ سے سارے ملک میں مولانا کو منفرد مقام حاصل ہوا. ملک کی آزادی کے بعد ملک کی وزارت عظمیٰ کے لیے مولانا گاندھی جی کی پہلی پسند تھے، لیکن ملک کے بٹوارے نے وہ کھٹاس پیدا کر دی تھی، جس کی وجہ سے دیگر قائدین نے مولانا کو قبول نہیں کیا. بحیثیت وزیر تعلیم انہوں نے ملک کو کئی جامعات دی، یونیورسٹی گرانٹ کمیشن قائم کیا، سینٹر فار سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا قیام عمل میں لایا، خواتین کی تعلیم پر خصوصی توجہ دی. مانو یونیورسٹی، مولانا آزاد ابوالکلام یونیورسٹی آج کا تعلیمی نظام منفرد ہے اور انہی کی بنیاد کا یہ نتیجہ ہے. مولانا نے ملک کے بٹوارے کی پرزور مخالفت کی تھی اور مسلمانوں سے وطن عزیز ہی میں رہنے کی تلقین کی تھی. ایسا لگتا تھا کہ مولانا کی دوراندیش آنکھوں نے ہمارے مستقبل کو دیکھ لیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہندوستان سے مسلمان پاکستان جائیں گے، مستقبل میں ہندوستانی مسلمانوں اور پاکستان جانے والے ہندوستانی مسلمانوں کے لیے مشکل کا دور آئے گا. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں سے پاکستان گئے مسلمانوں کا کیا حال ہے. انہیں آج تک تسلیم نہیں کیا گیا اور اتنی بڑی اکثریت کے چلے جانے سے ملک کے مسلمان اقلیت میں آ گئے اور ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جا رہا ہے یہ جگ ظاہر ہے. اگر ایک زندہ انسان ہے اور اس کی رگوں میں گرم اور زندہ خون دوڑ رہا ہے تب اس کے لیے بیماریاں بھی ہیں، ٹھوکریں بھی ہیں، مصیبتیں بھی ہیں، ہر طرح کی پریشانیاں بھی ہیں. تو زندگی کا معنی یہی ہے کہ ہم بوجھ اٹھائیں اور بوجھ اس طرح نہ اٹھائیں کہ گھبرائے ہوئے اٹھائیں، مردوں کی طرح ہمت کے ساتھ اٹھائیں. مولانا آزاد ایک بے باک مصنف تھے. انہوں نے اس وقت یعنی ملک کی آزادی اور تقسیم ہند کے متعلق اپنے تلخ تجربات کو اپنی کتاب انڈیا ونز فریڈم میں لکھا ہے. مولانا کے گراں قدر خدمات کے عوض میں انہیں ملک کے اعلیٰ ترین شہری ایوارڈ بھارت رتن سے نوازا گیا.
تو ناظرین، مولانا آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر یہی ہمارا خراج ہے۔ اب مجھے نوشین کو دیں اجازت اور آپ دیکھتے رہیے سٹی انڈیا ٹی وی، حق کی آواز۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری نیوز اور انٹرٹینمنٹ تمام پروگرام پسند آتے ہیں تو پھر لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور ہاں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ ہماری ہر نیوز اور ہر انٹرٹینمنٹ پروگرام سے اپڈیٹ رہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔